كنت متوفية من 5 سنين وشهرين وحوالي 6 أيام. خمس سنين وشهرين وست أيام. أنت عدد الأيام؟ عدد الأيام. وإن كنت عايزني أقول لحضرتك عدد الساعات عددها. ما اتجوزتش بعد ما ماتت؟ ما هو عدد الأيام والساعات وهيتجوز إزاي بس يا شيخ رمضان؟ اضحك اضحك أنا هضحكك. أنا فرحان أصلا. أنا هضحكك أكتر والله. أيوة قول لي قول لي. يا أحب خلق الله إلي أو إلى قلبي بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. عليه الصلاة والسلام. تمام؟ هل يجوز الإنسان المسلم اللي زي اللي إذا ربنا عز وجل من عليه بفضله ورحمته وأدخله الجنة ولاقى زوجته في الجنة، هل يجوز لي إن أنا أستأذن من الرحمن إن أنا مش عايز أتزوج من حور عين ويكتفي بزوجتي، فأنا لا أقبل أن يشارك حتى لو كانت الجنة ليس هناك غيرة. عملت إيه؟ عملت إيه يا أستاذ أشرف عشان تخليك تحبها كده؟ هي ما عملتش، هي كلها كانت كتلة حب، هي كلها كانت، هي بقول لحضرتك هي من أفضل خلق الله خلقا وخلقا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستو یہ ایک بھائی کی ویڈیو ہے جس نے ایک عالم دین کو کال کیا تھا اور کہا تھا کہ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ جنت میں میں اللہ سے کہوں کہ حور کے بغیر میں صرف اپنی بیوی کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں. تو یہ ایک ویڈیو کافی زیادہ وائرل ہوئی، سوچا کہ آپ لوگ کے ساتھ بھی شیئر کروں. وہ اس لیے کہ آج کل اگر آپ لوگ دیکھ لیں سوشل میڈیا پر یا میڈیا پر مسلم مین کا نام سرچ کر لینا تو عام تاثر یہ دکھایا جاتا ہے کہ مسلمان جو مرد ہوتے ہیں یہ اپنے عورتوں کے ساتھ ظلم کرتے اور یہ سب کچھ. حالانکہ اگر آپ غور سے اس سارے معاملے کو دیکھیں تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ جتنی عزت اور جتنا محبت ایک مسلمان اپنی بیوی یا اپنی بہن یا اپنی بیٹی سے کرتا ہے وہ دنیا میں کوئی نہیں کرتا. میں ایک جو شارٹ ویڈیوز ہوتی ہے اس میں ایک ویڈیو میرے سامنے آئی تھی جس میں وہ ایک بندہ سروے کرتا ہے اور ایک لڑکے سے یا آدمی سے پوچھتا ہے کہ آپ نے کتنی عورتوں کے ساتھ تعلق رکھا ہے جسمانی فزیکل. تو بہت ساری لڑکیاں اور مرد ہوتے جو یورپی ممالک میں ہوتے وہ کوئی 75 کہتے ہیں کہ میں 75 مردوں کے ساتھ میرا جسمانی تعلق ہو چکا ہے، کوئی کہہ رہا تھا کہ میرا 80 لڑکیوں کے ساتھ اپنی بیوی کے علاوہ. تو یہ ایک مطلب کہ اتنا ایک عزت جو ہے وہ صرف اور صرف مسلمان اپنی بیوی کو دیتا ہے. لیکن اگر آپ سوشل میڈیا پر دیکھ لیں دوستو تو آپ کو سارا دن یہ وومن رائٹس کی آڑ میں اسلام پر لوگ جو ہے وہ حملہ آور ہوں گے اور اسلام پر تنقید کرتے ہیں. تو یہ ایک شارٹ سا میسج تھا کہ ایک مسلمان کتنا اپنی بیوی سے 5 سال گزرنے کے بعد بھی، اگر اس کی جگہ جو یورپی ممالک والے لوگ ہوتے وہ تو ان کی بیوی زندہ بھی ہوتی ہے تب بھی جو ہے وہ باہر اپنا منہ کالا کرتے ہیں. تو یہ ایک شارٹ سی ویڈیو تھی، امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی. کوشش کریں کہ اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایسے اپنی زندگی کے جو پارٹنرز ہوتے ہیں وہ اللہ ہم سب کو ایسی وفادار پارٹنر وہ نصیب کرے. آمین والسلام.